جناب احسن اقبال صاحب، تیرا مقام میرا مقام امیر مقام امیر مقام صاحب، تیرا بھائی میرا بھائی مرتضی بھائی، اور ہمارے بہت ہی کامیاب حج کے وزیر جناب سردار یوسف صاحب، میرے بہت محترم بھائی جناب سجاد اوان صاحب، میرے محترم انکل جناب ظفر اقبال جھگڑا صاحب، میرے والد کے دیرینہ ساتھی جناب مہتاب عباسی صاحب، پرویز رشید صاحب، مریم اورنگزیب صاحبہ، اور میرے مانسیرا کے ہزارہ کے بھائیوں بزرگوں بیٹوں، آپ کو مانسیرا کی بیٹی، مانسیرا کی بہن اور مانسیرا کی بہو مریم نواز کی طرف سے السلام علیکم۔ تسک نواز شریف دا بھی سلام، تسک شہباز شریف دا بھی سلام، تے تسک ساڈا بیٹا کیپٹن صفدر دا بھی سلام۔ مانسیرا والو کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو نا؟ بالو خیر ہے؟ تسی اج مڑے استقبال واسطے آئے ہو، میں تسک ہر کدے آخدی ہاں کیونکہ اج میزبان بھی میں تے مہمان بھی میں۔ پلیز عوام میرے بھائیوں کے درمیان سے اور میرے درمیان سے ہٹ جائیں پلیز، ہٹ جائیں۔ آج جب میں جلسہ گاہ میں آئی تو مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میں ادھر دیکھوں یا ادھر دیکھوں یا اوپر دیکھوں یا پیچھے دیکھوں۔ مجھے آج یہ پتہ چل گیا کہ ہزارہ نواز شریف کا تھا، نواز شریف کا ہے اور انشاءاللہ نواز شریف کا ہی رہے گا۔ چاہتا ہوں ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ شاباش میرے نوجوانوں، زور سے یہ نعرہ لگاؤ، ووٹ کو عزت دو۔ بتانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو۔ یہ جو اتنی بڑی تعداد میں یہاں پر نوجوان آئے ہیں، میں ان کو خصوصی طور پہ شاباش دینا چاہتی ہوں۔ ویسے ابھی ذرا ترانہ نہ لگائیں، بات کرنے دیں۔ ویسے مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے دیکھ کے کہ میں جس بھی صوبے میں جاتی ہوں، پاکستان میں جس جگہ بھی جاتی ہوں، مجھے سب سے بڑی تعداد میں اپنے جلسوں میں یہ نوجوان شیر نظر آتے ہیں۔ واہ شیرو دلیرو زندہ باد۔ ویسے یہ کہنا زیادتی ہے کہ یہ صرف نوجوان ہوتے ہیں، ہمارے جو بزرگ ہیں ان کا بھی جو جذبہ ہے وہ بھی دیکھنے کے قابل ہے۔ تو نواز شریف کا، مریم نواز کا ہزارہ کے ساتھ رشتہ بہت پرانا ہے، اور ہزارہ اور مانسیرا اس بات کی گواہی دے گا کہ نہ صرف ہزارہ اور مانسیرا نے یہ رشتہ نبھایا بلکہ نواز شریف نے بھی اس رشتے کو ہمیشہ نبھایا نا۔
नवाज शरीफ ने आपसे मोहब्बत निभाई, नवाज शरीफ ने आपसे वफा निभाई, और आज पाकिस्तान के अवाम से, हजारा के अवाम से नवाज शरीफ ने जो वादे निभाए, जो रिश्ता निभाया, जो मोहब्बतें निभाई, आज उसी की सजा आपका महबूब लीडर नवाज शरीफ भुगत रहा है। उसी की सजा आज न सिर्फ पाकिस्तान भुगत रहा है, बल्कि नवाज शरीफ भी भुगत रहा है, मुस्लिम लीग नून भी भुगत रही है। तो ये गवाही देते हो ना कि नवाज शरीफ ने आपसे अपने वादे पूरे किए। हजारा मोटरवे का वादा किया था, तो क्या नवाज शरीफ ने वो वादा पूरा किया? आपको गैस और बिजली देने के वादे किए थे। क्या आपके बेटे कैप्टन सफदर ने, जो आज कोरोना से बीमार है, अल्लाह ताला उनको शिफा याब करे, पहले से बहुत बेहतर है, इंशाअल्लाह ताला आगे भी और बेहतर हो जाएंगे, तो क्या ये जो आपसे बिजली, जो गांव गांव घर घर मानसेरा में आज गैस पहुंची है, बिजली पहुंची है, क्या नवाज शरीफ ने ये वादे आपसे निभाए? और देखो, जिसने पूरे पाकिस्तान में ईंट नहीं लगाई, जो आपके वोट चोरी करके ले गया, आज वो नवाज शरीफ की हजारा मोटरवे पर बड़ी चालाकी से अपनी तख्ती लगाकर चला गया। तख्ती लगाने वाला समझता है कि आवाम नहीं जानते कि ये मोटरवे किसने बनाई है। तो जरा मानसेरा और हजारा के मेरे भाइयों बुजुर्गों, एक आवाज में बता दो कि हजारा मोटरवे किसने आपको दी? किसने दी? वो जो पहाड़ के ऊपर लोग वो भी मुझे बता दें किसने बनाई हजारा मोटरवे? ये वाले मेरे भाई भी बताएं किसने बनाई, ये वाले भी बताएं किसने बनाई। और ये भी बता दो कि नवाज शरीफ का पाकिस्तान अच्छा था या इस वोट चोर का पाकिस्तान अच्छा है? वो जो आपको वादे किए गए थे 2.5 साल पहले, जिनके बारे में आज पूछो तो कहता है मेरे पास जादू का कोई बटन नहीं है कि मैं जिसको दबा दूं तो नया पाकिस्तान बन जाएगा। तो क्या जो नया पाकिस्तान 2.5 साल पहले आपसे वादा किया गया था वो आपको मिला? क्या 1 करोड़ नौकरियों में से एक नौकरी भी किसी को मिली? क्या 50 लाख घरों में से एक कमरा भी किसी को मिला? क्या 47 रुपए पेट्रोल किसी को मिला? हजारा के मेरे भाइयों, मानसेरा के मेरे नौजवानों, बच्चों, बुजुर्गों, ये बात जान लो कि जब तक ये जाली हुकूमत हमारे सरों पर सवार है, ये मुल्क नहीं चल सकता। जब तक ये जाली हुकूमत है, महंगाई कम नहीं हो सकती। जब तक ये जाली हुकूमत है, गरीब का चूल्हा नहीं जल सकता। जब तक ये जाली हुकूमत है, गरीब का घर नहीं चल सकता। जब तक ये जाली हुकूमत है, हमारे गरीब मरीजों को सस्ती दवाई नहीं मिल सकती। ये अपने जहनों में बिठा लो कि जब तक ये जाली हुकूमत हमारे सरों पर सवार है, आटा चोरी नहीं रुकेगी। जब तक ये जाली हुकूमत है, चीनी चोरी नहीं रुकेगी। जब तक ये जाली हुकूमत है, अवाम के दिलों पर और उनके घरों पर मुसीबतें आती रहेंगी, अल्लाह ना करे। और जब तक ये जाली हुकूमत है, आपका वोट चोरी होता रहेगा। मेरे मानसेरा के भाइयों, सूली पे चढ़ाना चाहता
ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں, ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں, قاضی کو سنانا چاہتا ہوں, ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت. میرے ہزارہ کے غیور بھائیوں, بزرگوں, ابھی میں گلگت بلتستان میں 10 دن 8 دن رہ کر آئی ہوں. آپ لوگوں نے دیکھا تھا نا ٹی وی کے اوپر, نہ صرف آپ لوگوں نے دیکھا بلکہ پوری پاکستان اور پوری دنیا نے دیکھا کہ گلگت بلتستان کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک صرف ایک ہی آواز آ رہی تھی اور وہ تھی شیر. پوری دنیا نے دیکھا, اپنی ٹیلی ویژن سکرینز پہ دیکھا کہ کس طرح گلگت بلتستان کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک لوگ نواز شریف کی حمایت میں باہر نکلے اور ہر جگہ شیر ہی شیر تھا. بولو دیکھا تھا نا؟ اور اسی لیے آج جب گلگت بلتستان کا جعلی نتیجہ آیا تو پاکستان میں کوئی اس نتیجے کو ماننے کو تیار ہی نہیں ہے. لیکن اور اونچا ان کی بات سنو, یہ کہہ رہے ہیں ووٹ پہ ڈاکہ نامنظور. دیکھو میرے نوجوانوں, ایک بات سنو, ایک یہ ترانہ بند کریں ذرا. ایک بات سنو میری, یہ جو آپ لوگوں نے کہا نا ووٹ پہ ڈاکہ نامنظور, یہ نعرہ نواز شریف کا جو نعرہ ہے کہ ووٹ کو عزت دو, آج اس کا یہ اثر ہوا ہے کہ 2018 میں جب الیکشن میں آپ کا ووٹ چوری ہوا, دھاندلی ہوئی, تو یہ سلیکٹڈ کو جتا دیا گیا, یہ جیت گیا. لیکن آج یہ فرق پڑا ہے کہ دھاندلی کے باوجود گلگت بلتستان میں اس جعلی کو نہیں جتایا جا سکا. اب یہ دھاندلی کر کے بھی نہیں جیت سکتا, یہ میری بات یاد رکھو. اور دیکھو, مسلم لیگ نون کے امیدوار چرانے کے باوجود, الیکشنز کو چوری کرنے کے باوجود, ساری ایجنسیز کے نمائندے کئی ماہ تک گلگت بلتستان کے اندر بٹھانے کے باوجود, توڑ جوڑ کرنے کے باوجود, آج آپ کو کتنی سیٹیں ملی؟ تمام تر دھاندلی کے باوجود آج اس کو کتنی سیٹیں ملی؟ صرف 8. اور وہ سیٹیں بھی مانسیرا کے میرے بھائیوں, وہ سیٹیں بھی اس کی نہیں ہیں, وہ سیٹیں بھی مسلم لیگ نون کے توڑے ہوئے امیدواروں کی مرہون منت ہیں. اور ان سیٹوں کی مبارکباد ہاں ٹھیک ہے, اور ان 8 سیٹوں کی مبارکباد ہم عمران خان کو نہیں دیتے. ان 8 سیٹیں جو آپ کو بھیک میں مل گئی ہیں, ان کی مبارکباد بھی ہم سلیکٹرز کو دیتے ہیں. دنیا کو بتانا چاہتا ہوں, قاضی کو سنانا چاہتا ہوں. اور میرے بھائیوں, بزرگوں, ایک اور بات بھی میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں. میں نے ایک بہت حیران کن بات دیکھی گلگت بلتستان کے دورے کے دوران. گلگت بلتستان کے دور دور علاقوں میں جہاں نہ انٹرنیٹ ہے, نہ وہاں فون کے سگنلز کی سہولت ہے, وہاں اگر کوئی چیز ہے اور وہاں اگر کوئی چیز گونج رہی تھی تو وہ تھا نواز شریف کا بیانیہ.
और तुम कहते हो कि नवाज शरीफ का बयानिया क्या है। मैं तुम्हें बताती हूं कि नवाज शरीफ का बयानिया क्या है। नवाज शरीफ के बयानिए ने तुम्हारी सियासत को दफन कर दिया है। नवाज शरीफ के बयानिए ने तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ा। और ये नवाज शरीफ का बयानिया ही था जिसकी वजह से फिक्स्ड मैच के बावजूद तुम्हें मैंडेट नहीं मिला, तुम्हें सिर्फ वहां पर बैसाखियां मिली हैं। और कहते थे, हमेशा सुनते थे, जब हमारी भी हुकूमत थी हम भी सुनते थे कि गिलगित बल्तिस्तान में जब इलेक्शन होता है तो गिलगित बल्तिस्तान के लोग हुकूमत वक्त के लिए वोट करते हैं। जब पीपल्स पार्टी पावर में थी, मेरा ख्याल है कि कोई 14 सीटें उनको मिली। जब मुस्लिम लीग नून इक्तदार में थी तो मुस्लिम लीग नून को अल्हम्दुलिल्लाह 16 सीटें मिली। और मुस्लिम लीग नून को अपनी हुकूमत वहां बनाने के लिए किसी बैसाखी की जरूरत नहीं पड़ी। लेकिन आज तमाम तर धांधली के बावजूद तुमको कितनी सीटें मिली? 8 या शायद 7। भाई एक मिनट, वो कह रहे हैं कि एक और कम हो गई है, 7 हो गई हैं। भाई ऐसी इबरतनाक शिकस्त, तौबा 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 तौबा। यकीन जानो, इस जिल्लत से मुंह छुपा के घर में बैठ जाना अच्छा। कोई थोड़ी सी भी शर्म और हया वाला होता तो 3 दिन कभी अपने घर से बाहर ना निकलता। और मुझे पता है कि गिलगित बल्तिस्तान के लोग जो हुकूमत वक्त है उसके लिए क्यों वोट करते हैं। मैं समझती हूं उनको, उनकी जो जरूरियात होती है, जैसे उनको आटा मिलना होता है, सब्सिडीज मिलनी होती हैं, उनको मराहत लेनी होती है, इसलिए वो अपनी हुकूमत वक्त के लिए वोट करते हैं। यहां लोगों ने अपना फायदा नहीं देखा, लोगों ने अपना वोट नहीं देखा, लोगों ने इज्जत को वोट दिया और इस जाली हुकूमत को वोट नहीं दिया। और भाई लोग तुम्हें गिलगित बल्तिस्तान में अगर वोट देते तो क्यों देते? तुमने बाकी पाकिस्तान को क्या दिया है जो तुम गिलगित बल्तिस्तान को देते? अच्छा मुझे ये बताओ कि सवाई तकलीफों के, सवाई 30 रुपए की रोटी के, सवाए रोज आसमान पे जाती हुई महंगाई के, तकलीफों के, लोगों के घरों में, फाकों में, तुमने और पाकिस्तान को दिया ही क्या है जो तुम गिलगित बल्तिस्तान में वोट मांगने पहुंच गए थे? वो जो तुमने पूरे पाकिस्तान में दूध और शहद की नहरें बहा दी थी, वो गिलगित बल्तिस्तान को दूर से नजर आ गई थी। मानसेरा वालों, वो दूध और शहद की नहरें आपको भी नजर आ रही है ना, जो इन्होंने बहाई हैं 2.5 साल में। लेकिन एक और बहुत जरूरी बात है, और जब तुमसे जवाब पूछा जाता है तो कहते हो मैं और इदारे एक पेज के ऊपर हैं। तो जो तुमको लाने वाले हैं, जो तुमको लेकर आए हैं, इस नाकामी के जिम्मेदार तुमसे ज्यादा वो हैं। जो तुम्हें इक्तदार में लेकर आया है, आज लोग महंगाई का जिम्मेदार भी उनको करार दे रहे हैं। आज लोग तुम्हारी नाकामी का जिम्मेदार भी उनको करार दे रहे हैं। आज लोग वोट चोरी का जिम्मेदार भी उनको करार दे रहे हैं।
آج جو پاکستان کی ترقی کی شرح زمین کے نیچے چلی گئی ہے اس کے لیے بھی لوگ ان کو قصوروار قرار دے رہے ہیں. اور جو تم کشمیر کو بھارت کی جھولی میں پھینک آئے ہو اس کا ذمہ دار بھی آج لوگ تمہارے لانے والوں کو قرار دے رہے ہیں. لوگ تو تمہیں اس قابل بھی نہیں سمجھتے عمران خان کہ ناکامی کا ذمہ دار بھی لوگ تم کو قرار دیں. دیکھو میرے مانسیرا کے بھائیوں اور بزرگوں، جو انسان ایک یونین کاؤنسل بھی چلانے کے قابل نہیں تھا اس کو 22 کروڑ عوام کے ملک کی ذمہ داری دے دی. دیکھو میرے بھائیوں کتنی بڑی زیادتی کر دی. اور ہاں نواز شریف کو تکلیف ہے کیونکہ جس ملک کی اینٹ اس نے لگائی تھی، جس محبت اور محنت سے اس نے اس ملک کو سنوارا تھا، جس محنت سے وہ اس ملک کو ترقی دے رہا تھا، آج جب ملک الٹے راستے پہ چل پڑا ہے تو نواز شریف کو تکلیف ہوتی ہے. اور کیوں نہ ہو میرے بھائیوں. کیا نواز شریف کا بیانیہ آپ سمجھتے ہو نا؟ کیا بیانیہ ہے نواز شریف کا ذرا بتاؤ. میرے بھائیوں، نواز شریف کے بیانیے کو نہ صرف ان نوجوانوں نے اپنا لیا ہے بلکہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ 22 کروڑ عوام نے نواز شریف کے بیانیے کو نہ صرف اپنا لیا ہے بلکہ سمجھ بھی لیا ہے. اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب نواز شریف انشاءاللہ تعالی نہ صرف وطن واپس آئے گا بلکہ چوتھی بار آپ کا وزیر اعظم بنے گا انشاءاللہ تعالی. تو میرے ساتھ ایک وعدہ کرو کہ 22 تاریخ کو پشاور کے جلسے میں ملاقات کرو گے مجھ سے. اور اگر اس حکومت کو آخری دھکا لگانے کے لیے آپ کی بہن اور بیٹی کو اسلام آباد جانا پڑا تو مسلم لیگ نون اور پاکستان کا جھنڈا اٹھا کے نکلو گے اپنی بہن کے ساتھ. وعدہ؟ ایک دفعہ پھر بتاؤ وعدہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے گھروں میں خوش اور آباد رکھے اور اللہ تعالیٰ اس نالائق اور نااہل حکومت کے شر سے آپ کو بچا کے رکھے. مانسیرا زندہ باد، ہزارہ زندہ باد، خیبر پختونخوا زندہ باد. اور میرے ساتھ مل کے نعرہ لگاؤ نواز شریف، نواز شریف، پاکستان پائندہ باد. اللہ حافظ. دیتا ہے وطن کا غریب، دعائیں دیتا ہے وطن کا غریب. ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف، ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف. تمام صوبوں کو لایا ہے وہ قریب، تمام صوبوں کو لایا ہے وہ قریب. آپ سب